السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. كسرى نے بجانا چاہا تھا پھونکوں سے چراغ وحدت کو، کسرى نے بجانا چاہا تھا پھونکوں سے چراغ وحدت کو، قیصر نے مٹانا چاہا تھا اللہ کے دین فطرت کو، زحمت سے بدلنا چاہا تھا دنیا نے خدائے رحمت کو، پہنچا دیا کملی والے نے گھر گھر میں پیغام قدرت کو. محترم بزرگوں اور حضرات گرامی، آج ہندوستان میں اور نیپال میں جو بلند والے عمارتوں اور کچھ جھوپڑیوں میں اور کچھ بے مکانی نظر آتے ہیں، یہ سب قابل مبارکباد اور لائق تحسین ہے، اور وہ نگاہیں اور آنکھیں بھی قابل سرافری ہے جو ان مدارس کو محبت کی نظر سے دیکھتی ہے. آپ سبھی حضرات کا اس مدرسہ آزاد کے سالانہ جلسہ دستار بندی میں خیر مقدم ہے. دوستو، آج میں آپ حضرات کے سامنے مدارس اسلامیہ کے موضوع پر کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. دعا کیجئے کہ حق تعالی ہمیں حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. میرے محترم بزرگوں، یہ مدارس اسلامیہ ہم امت محمدیہ کے لیے ایک انعام ہے، یہ ہمارے لیے قیمتی اثاثہ و سرمایہ ہے، کیونکہ یہ مدارس دین کے آئینی و مضبوط قلعے ہیں، مردم سازی رجال سازی کے فیکٹریا ہے، انسانیت کے تعمیر و تشکیل کے کارخانے ہیں، باطل پرستوں کے طاقتوں سے نبرد آزمائی اور اس کے عملوں کا محتور جواب ہے. مغربی تمدن جو پوری توانائی کے ساتھ اسلام پر یلغار کر رہے ہیں، اس کے رخ کو موڑنے کا مؤثر حربہ ہے، اور امت میں جو کافرانہ اور مشرکانہ افعال کا سیلاب امر رہا ہے، اس کو روکنے کا ذریعہ ہے، اور امت کے ہر پیش آمادہ مسائل کو حل کرنے کا وسیلہ ہے. آج جو شعار اسلام کو مٹانے کی سازش روشن خیال مسلمان اور غیر سبھی مل کر کر رہے ہیں، اور عجیب عجیب شوشے چھوڑتے ہیں، اور ان مدارس کی اہمیت کو گھٹانے کی غرض سے ایسی بے سمجھی اور کم علمی کی باتیں کرتے ہیں جو عقل و شعور سے کوسوں دور ہے. مثلا ان کی یہ یا وہ گوئی اور حرزہ سرائی کہ یہ ملا لوگ دغلہ نسی خیرات رکھنے والے ہیں، مدرسے میں پڑھنے اور پڑھانے والے اساتذہ و طلباء نہایت احمق اور بے وقوف ہے، مگر ان بیچاروں کیا خبر کہ ان مدارس کے فضلہ کیسے روشن خیال اور روشن ضمیر ہے، قوم کے لیے کیسے وہ آسمان سے تارے توڑ لاتے ہیں، اور روٹے ہوئے رب کو خوش کرنے کے لیے نہ جانے کیا کیا کرتے اور خون کی آنسو بہاتے ہیں، اور زندگی کے ہر موڑ پر کسی بھی میدان میں پیش پیش رہتے ہیں، اور مزید بڑا غیرت کی طرف سے حملوں کی بوچھار ہے کہ کبھی ہمیں دہشت گرد کئی مدارس کو دہشت گرد کے اڈے، آتنکواد کو جنم دینے والی چھاویاں، اور نہ جانے کیا کیا الزامات لگائے جاتے ہیں. اسلام کا یہ دیپ تو روشن ہی رہے گا، اسلام کا یہ دیپ تو روشن ہی رہے گا، گو لاکھ کرے کوشش یہ کفر کے سردار. مگر دوستو، آج میں آپ آزاد کے سامنے مدارس اسلامیہ کی مقاصد، اہمیت، ضرورت اور اس کی فضیلت کو آشکار کرنا چاہتا ہوں، مدارس اسلامیہ کا سر کا شیش اور شجرہ بنانا چاہتا ہوں. میرے دوستو، مدارس دینیہ کا مقصد اصل یہ ہے کہ ایک مسلمان ایمانی عقائد کے ساتھ، اسلامی شعار کے ساتھ زندہ رہے، اسلامی تہذیب و تمدن کے ساتھ زندگی گزارنے، اور اسلاف و اکابر کے کارنامے اس کے لیے مشعل راہ ہو. چونکہ مدارس اسلامیہ مردم سازی رجال سازی کے کارخانے ہیں، اس لیے اس کی آبادیت و ضرورت ہر ایک کے لیے یکساں ہے، اور مدارس آپ کی تعلیمی، تعمیری، سیاسی، سماجی ہر ایک ضرورت کو بلا تفریق علاقہ رنگ و نسب پورا کرتے ہیں، اور پوری امت کے لیے بلکہ دنیا میں بسنے والے پورے انسانوں کے لیے ایک لائحہ عمل تیار کرتے ہیں. اور پوری دنیا اور پوری ہمدردی، دل سوزی اور خیر خواہی کے ساتھ ان تمام اموروں کو انجام دیتے ہیں کہ اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موج تند جولا بھی، اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موج تند جولا بھی، نئے نگوں کے نشیمن جس سے ہوتے ہیں تو والا. محترم دوستو، مدارس اسلامیہ آپ کے پاک روح کو غذا پہنچاتی ہے، جس طرح جسم کی پرورش کے لیے غذا کی ضرورت ہے، اور حق تعالیٰ نے مٹی سے غذا پہنچانے کا نظام بنا دیا ہے کہ وہی اس کا مادہ ہے، اسی طرح
روح جو کہ اعلی مالا سے آئی ہے تو اس کی غذا بھی اعلی مالا ہی ہونی چاہیے. روح کی غذا توحید و سنت کی اتباع، قرآن کریم کی تلاوت، ذکر اللہ کا اہتمام، روح جزا کا استحضار، گناہوں سے استغفار ہے جو آپ کو مدارس اسلامیہ کے چپے چپے کونے کونے میں نظر آئے گی. اور انہی مقاصد کے لیے مدارس اسلامیہ قیام عمل میں آیا ہے. میرے دوستو، آپ مدارس اسلامیہ کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ دنیا کے تمام چھاپے خانے بند ہو جائے، تمام کاغذات ناپید ہو جائے، قلم و دوات خشک ہو جائے، تمام لائبریریاں کتب خانے نظر آتش ہو جائے، پھر بھی قرآن و حدیث کی تعلیم و تعلم اور تبلیغ دین میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ حق تعالیٰ نے اس کے حفاظ کا ذریعہ سفینہ کو نہیں بلکہ سینہ کو بنایا ہے. جو لاکھوں کروڑوں بچے، جوان، بوڑھے ان مدارس کی برکت سے اپنے سینوں میں قرآن و حدیث کو محفوظ رکھتے ہیں. اور روسی انقلاب کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، اندلس کی تباہی و بربادی کا قصے آپ نے سنے ہوں گے کہ کس طرح اندلس جیسی اسلامی ملک کی تباہی و بربادی ہوئی کہ 70 سال تک قرآن کریم پڑھنا تو درکنار، اور کوئی نبی کا نام بتا دیتا تو پاسی کوئی سلام کر دیتا، تو پاسی کوئی نماز پڑھتا ہوا دکھائی دیتا، تو پاسی چھوٹے بچوں کو اللہ اور اس کے پاک رسول اور قرآن کریم کا نام تک نہیں پتا تھا. شوہر کو بیوی اور بیوی کو شوہر پر اعتماد نہ تھا. گھروں میں شراب کے ٹیبل لگے ہوئے تھے. ننگی و اولیاء تصاویر کا ہونا ضروری تھا. عورتوں کے لیے پردہ کرنا حرام تھا. داڑھی رکھنا جرم عظیم تھا. کسی بھی دینی کتاب کا رکھنا تختہ مشق بن جانے کا سبب تھا. مساجد ویران، مدارس خراب، مکاتب بند، کتب خانے نظر آتش، قرآن کی بے حرمتی، شرفا کو ذلیل، فضلا کو رسوا، علماء کا قتل عام، حتیٰ کہ عیسائی رنگ میں رنگ کر ایمان و اسلام کا آخری قطرہ خون بھی نچوڑ لیا گیا. اور قرطبہ کی وسیع و عریض مسجد جو کہ ہزاروں ستونوں پر قائم و دائم ہے، برسوں سے ہزار و نام خدا سے نہ آشنا ہے. قلعت الحمراء ولی قوتین ویران، معلق عالمی ناموں کا بگاڑ کر انگریزی نام رکھ دیے گئے، اور صحابہ کرام اور خدا مستوں کے سجدے کے نشان اور اس کی یادیں سب مٹا دی گئی. سمرقند کے تین بڑے مدارس بقول پیر طریقت حضرت مولانا ذوالفقار صاحب، نقشبندی، دامت برکات، عیاشی، شراب نوشی کے اڈے اور میں وزیر بنا دیے گئے. حالانکہ وہ تینوں مدرسے 1100 سال پرانے تھے، مگر اپنی قدامت کے باوجود اس قدر پرشکوا اور عالی شان بیل بوٹے مزین ہے کہ جدید زمانہ پر تعمیرات کو چیلنج دے رہے ہیں، اور بلند والا اس قدر کے پگڑی کے گرنے کا احساس ہو. مگر ان میں سے ایک مدرسے کی سہن کو ڈانسنگ ہال، دوسرے مدرسے کے سہن کو شراب نوشی کے اڈے، تیسرے مدرسے جس میں مسجد تھے میں وزیر بنا دیے گئے، جہاں سے بڑے بڑے اصحاب فن و کمال، فقیہ ابو اللیث، سمرقندی، امام دارمی جیسوں نے تعلیم حاصل کی، اور وہی استاد بنے، وہی عمدہ تصنیف کا سلسلہ شروع کیا جس سے آج بھی دنیا روشناس ہے. مگر دوستو، کیا ان تمام حالات کے باوجود اہل روس قرآن و حدیث کو مٹانے میں کامیاب ہو گئے؟ کیا اسلام کی شمع گل ہو گئی؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. اسلام کے فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. تم جتنا دباؤ گے وہ اور سوا ہوگا. محترم دوستو، بلکہ دنیا نے کھلی آنکھوں سے دیکھا کہ اہل روس خود تباہ و برباد ہو گئے، اس کی حکومت پارا پارا چلی گئی، اور آج بھی اس کے ستوت کے لالے پر گئے ہیں. میرے دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ علماء کرام نے دین کی حفاظت کے لیے نہ جانے کیسی کیسی صحبتیں برداشت کی ہیں، اور انہیں اسلام کے دشمنوں سے بچ بچا کر اسلامی ترویج و اشاعت کے لیے تہ خانے میں روئی ساون پروف مکان بنا کر ایک مدارس قائم کیے، اور مسلمانوں کے نونہاروں کو اسلام سے روشناس کرنے کے لیے تن من دل کی بازی لگا کر دنیا والوں کو باور کرا دیا کہ نقش توحید کا ہر دل میں بٹایا ہم نے، نقش توحید کا ہر دل میں بٹایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. دوستو، مدارس سے آپ ہرگز نہیں جا سکتے، اور ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ آپ کا اور ہمارا بھی حال اندلس جیسے مسلمانوں کی طرح ہو. خدا کرے کہ ایسا ہرگز ہرگز نہ ہو. تو خدا را ان مدارس کو غنیمت جانیے، اور اپنے عزیز عزاد اور زیر و فتیل، زیر کو اشعار، معصوم نونہاروں کو ان مدارس میں داخل کروائیے، اور ان خلقہ پوشوں کی قدردانی کیجیے. محترم دوستو، اب میں آپ کو مدارس اسلامیہ کا شمداسی شجرہ بتانا چاہتا ہوں، تاکہ آپ کبھی بھی اظہار خیال سے پہلے ان مدارس کے بلندی اور عالی شان کو آگے رکھ کر کچھ بولے. استاد محترم حضرت مولانا جمیل صاحب، استاد حدیث دار العلوم دیوبند نے فرمایا کہ سب سے پہلے مدرسے کی بنیاد عرش اعظم پر رکھی گئی، اور پھر
وعلم آدم الأسماء كلها، ثم عرضهم على الملائكة. يعقد على ليه؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام چیزوں کے نام بتائے اور مقابلے کے لیے فرشتوں پر پیش کیا. اس سے معلوم ہوا کہ ایک مدرسہ اور ایک استاد ہو اور ایک شاگرد ہو، پھر بھی وہ مدرسہ ہی ہے. تو سب سے پہلے مدرسے کی بنیاد عرش عظیم پر رکھی گئی، پھر ہر نبی کے یہاں یہ سلسلہ جاری رہا تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک مدرسے کی بنیاد، جبکہ پورے دنیا میں کوئی مدرسے نہ تھے، مسجد نبوی میں اپنے دست مبارک سے رکھے، جو آج سبت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے مشہور ہے. اب مدرسوں میں صحیح النسب مدرسہ وہ کہلائے گا جس کا شجرہ نسب سبت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملتا ہو، اور جن مدرسوں یا تعلیمی اداروں، اسکول یا کالجوں کا سلسلہ نسب وہاں تک نہیں پہنچتا وہ مدرسہ نہیں بلکہ انسانیت کی قدرگاہ ہے. دوستو، اب آپ مدارس ہندوستان میں مدارس کے قیام بھی سنتے جائیے. جب سن 1857 میں وہ دردناک حالات پیش آئے جنہوں نے قوم کا پتہ پانی کر دیا، ہر طرف سے ان کے ایمان و اسلام کو چھیننے کی کوشش ہو رہی تھی، علماء کرام کو قتل عام کیا جا رہا تھا، اور مسلمان اور ان کے خون اور ان کے عزت و آبرو سے ہولی کھیلی جا رہی تھی. گویا انگریزوں کا خونی پنجہ ہندوستان کے قلب و جگر میں پیوست ہو گیا تھا. اس وقت کے درد مند اصحاب فکر علماء کرام نے اسلامی ثقافت اور دعوت و تبلیغ کے لیے سب سے مؤثر ہتھیار مدارس اسلامیوں کے جانا. چنانچہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی جیسے قدسی سکھا اکابر کی دعائے سے، گائی کی برکت سے حجت الاسلام الامام مولانا محمد قاسم نانوتوی نے ارباب اہل عقد کی دوست و احباب کی وسارت سے دیوبند میں عربی مدرسے کے نام سے ایک مدرسے کی بنیاد رکھی، جس کو آج دنیا دارالعلوم دیوبند کے نام سے جانتی ہے. اور اسی کے گاؤں کے ایک دوسرے جیالے مدرسہ نانوتوی نے بھی مظاہر العلوم سہارنپور کے نام سے ایک دوسرے مدرسے کی بنیاد رکھی. آج یہ دونوں ادارے دنیا کے تاریخ ساز اداروں میں ہیں، اور الحمدللہ انہیں کی ضیاء پاش کرنے آئے میں پھیل ہوئی ہے، اور دوسرے تمام مدارس انہیں کے بروغ منت ہے. دوستو، جب وہ اتنے عزیز کے لیے انگریزوں کے لیے مقابلہ کی ضرورت پڑا تو یہی علماء عالم بغاوت لے کر میدان میں اترے اور اپنے خون کا نذرانہ پیش کر کے وطن عزیز کو انگریزوں کے ظلم و استبداد سے نجات دلائی. کہ جب وطن کو لہو کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہماری گردن کٹی، پھر یہ کہتے ہیں ہم سے اہل وطن، یہ وطن ہے ہمارا تمہارا نہیں. دوستو، انگریزوں کے پادریوں کو مولانا رحمت اللہ کیلانوی نے آگرہ وغیرہ کے مناظروں میں شکست دے کر راہ فرار اختیار کرنے پر مجبور کر دیا، اور قیام مکہ کی زندگی میں اظہار الحق نامی کتاب کو لکھ کر باطل کے تمام دلائلوں کو خاک چٹوا دیا. اور میرے دوستو، علماء دیوبند نے انگریزوں کو ملک بدر کرنے کے لیے وہ روح پرشا قربانیاں دی ہیں جس سے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. چنانچہ شیخ الہند اور اس کے رفقا نے مالدہ کے جیل کے آؤں کو اپنے خون اور چربی سے سرد کیا، کراٹے کی ٹھنڈی کی وہ طویل راتیں، شور پانی کی نمکین اور ہواؤں سے اپنا جسم جسہ اور حلیہ تک بگاڑ لیا تھا. چنانچہ حضرت مولانا دانش کی لاہور سہارنپور سے لاہور بذریعہ ٹرین لے جائے جا رہے تھے، انگریزی جیلروں نے ظلم و بربریت کا وہ ثبوت دیا جس سے تاریخ انسانیت چیخ اٹھتی ہے کہ ظالموں نے ٹرین کے اندر ایک چھوٹا سا حجرہ بنا کر اس کے چاروں کونوں پر نکیری کیلوں گاڑ دیا اور ٹرین کو زور سے چلا کر یکایک بریک لگایا. ظاہر ہے کہ وہ تمام کیلے مولانا کے بدن کو چلنے کرنے کے لیے کافی تھی. امرتسر سے لے کر لاہور تک کا سفر اسی کیلدار کیبل میں کرایا گیا، اور زخموں کی بیتابی میں کئی دن گزر گئے. مولانا فرماتے ہیں کہ مارے درد کے پیشاب پخارے نکل جاتے تھے. آخر یہ قربانیاں دینے والے کون ہیں؟ کیا یہ مدارس کے جیارے نہیں ہے؟ دوستو، اسی کو مولانا علی میاں ندوی نے فرمایا کہ میں ان مدارس کو صرف تعلیم سکھانے کا مرکز نہیں سمجھتا بلکہ نائب رسول اور خلاف الہی کا فرض انجام دینے والا سمجھتا ہوں، اور یہ مدارس جو اپنی جگہ قائم و دائم رہ کر بھی دنیا جہاں کو روشن و منور کر رہی ہے، اور یہ مدارس اور یہاں کے علماء ایک قبلہ نما ہے کہ جہاں رکھتے وہی صحیح نسبت بناتے ہیں. لمحات مہکتی ہے اس کی خوشبو میں وسیع ہوتی ہے فضا، لمحات مہکتی ہے اس کی خوشبو میں وسیع ہوتی ہے فضا، جس بزم سے علوم قرآن کی ترویج و اشاعت ہوتی ہے. دوستو،
مدارس اسلام احکام ڈگری اثرت دینا نہیں بلکہ عالم ربانی پیدا کرنا ہے جو ہر طرف سے رخ اور منہ کو موڑ کر اے خدا کی طرف متوجہ ہو, صحیح رہنمائی کرنے والا ہو. میرے دوستو اخیر میں علامہ اقبال کا قلبی تاثر بھی سنیے, وہ فرماتے ہیں کہ اے لوگو ان مدارس کو انہی جگہوں پہ رہنے دو اور غریب مسلمانوں کے بچوں کو انہی مکتبوں میں پڑھنے دو, اور جانتے ہو یہ علماء اور یہ ملا لوگ نہ ہوتے تو کیا ہوتا, پھر وہی روسی اور قصوت غزرات کی داستانیں ہوتی جو میں نے آپ کو پہلے ہی سنا دیا ہے. دوستو چلتے چلتے فقیر اسلام مولانا مظفر حسین ناظم متولی وقف سہارنپور کا قلبی تاثر بھی سنیے, وہ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں مدارس کی قدر کرنا اور امداد نہیں کر سکتے تو نہ کرنا, مخالفت ہر کس نہ کرنا, کہیں مخالفت کی وجہ سے تمہاری نیکیاں سلب نہ ہو جائے. میرے دوستو مدارس اسلامیہ رحمت الہی کو کھینچنے والی مغناطیس ہے اور شیرین پانی کے بہتے ہوئے چشمے ہیں, جتنا چاہو شراب ہو جاؤ. اس لیے میرے بھائیو اپنے بچوں کے اندر دینی جذبہ بیدار کرنے کے لیے مدارس میں داخل کروائیے اور ان مدارس پر خصوصی توجہ دیجیے. اللہ آپ کو دونوں جہاں کی سرخروی عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. ہو الہی عطا انوار ہدایت کو فروغ, ہو الہی عطا انوار ہدایت کو فروغ, پھر سے احساس کی دنیا میں اجالا دے دے, پھر سے وہ قرآن کی چوٹی سے صدا کوئی بلند, پھر سے آواز محمد کو ابھارا دے دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ بہت خوب. دیکھیے یہ ایک مدرسے کا طالب علم تھا, کتنی بے باکی کے ساتھ بول رہا تھا, کتنی. جی ہاں یہ مدارس بے باک شہری اور محب وطن اور خیر خواہ شہری پیدا کرتے ہیں. یہ ایسے علماء پیدا کیے ہیں ان مدارس نے جن کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا, جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں اور زمینوں میں, جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں اور زمینوں میں, وہ نکلے میرے ظلمت خانہ دل کے مکینوں میں. جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موجے نفس ان کی, جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موجے نفس ان کی, الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں. نہ پوچھ ان خلقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو, نہ پوچھ ان خلقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو, یدے بیضا لیے پھرتے ہیں اپنی آستینوں میں. تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی, تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی. نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں. میرے دوستو آج مدارس ایمان کے حفاظت کے قلعے ہیں, ہمارے تہذیب وہیں سے بنیں گے اور ہمارا معاشرہ وہیں سے سدھار میں آئے گا. میرے دوستو اب میں چلتے چلتے ہمارے مقرر حضرات جو خصوصی مقرر حضرات ہیں اور جن کا بیان ہونا ہے وہ تشریف لا رہے ہیں اور راستے میں ہیں, میں چلتے چلتے ایک صاحب حضرت مولانا عبد الغفار صاحب امام مسجد سسوا ان کی درخواست ہے,